اے ایمان والو، اللہ کو بکثرت یاد کیا کرو اور صبح و شام اس کی تسبیح بیان کیا کرو. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس آیت میں اہل ایمان کو حکم دے رہے ہیں کہ وہ اس کی حمد، تسبیح، تکبیر اور لا الہ الا اللہ کے ساتھ کثرت سے اس کا ذکر کیا کریں، یعنی اس کو بہت زیادہ یاد کیا کریں. ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ نے ہر فرض کی کوئی نہ کوئی حد مقرر فرمائی ہے، یعنی صبح کے دو فرض ہیں، شام میں تین فرض ہیں، تو ہر فرض کی ایک حد ہے. رمضان کے روزے فرض ہیں تو ایک مہینے کے فرض ہیں. پھر عذر کی حالت میں وہ بھی معاف ہے، یعنی اگر انسان کو کوئی حقیقی عذر پیش ہو تو اس سے بھی اللہ تعالیٰ درگزر کرتے ہیں، لیکن نہ اس کے ذکر کی کوئی حد ہے اور نہ وہ کسی عذر سے معاف ہوتا ہے، یعنی اگر غفلت برتو. ہاں، عقل یا ہوش نہ رہے تو اور بات ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ النساء میں، فذکر اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبکم، اللہ کا ذکر کرو کھڑے، بیٹھے، لیٹے، یعنی ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے رہو. یعنی ہم نے یہ خود ساختہ پابندیاں لگائی ہوئی ہیں کہ اس کیفیت میں ذکر نہیں کرنا، یا لیٹ کے نہیں کرنا، ضرور بیٹھو یا قبلے کی طرف رخ کر کے بیٹھو یا باوضو ہو کے بیٹھو، پھر ہی ذکر کر سکتے ہو. نہیں، ایسا کچھ نہیں، ہر حال میں اللہ کا ذکر کر سکتے ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے، کان یذکر اللہ فی کل احیانہ، کہ آپ اپنے ہر طرح کے حالات میں، ہر طرح کے اوقات میں اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے. اور یہاں پر کیا فرمایا، وسبحوہ بکرتم و اصیلا، صبح اور شام، یعنی دن کے پہلے پہر اور دن کے پچھلے پہر اللہ کی تسبیح کرو، کیونکہ جب انسان ایسا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمتیں آتی ہیں. فرشتے بھی اہل ایمان کے لیے دعائیں کرتے ہیں. هو الذی یصلی علیکم و ملائکتہ، وہی ہے جو تم پر صلات بھیجتا ہے اور اس کے فرشتے بھی. تو یہاں اہل ایمان کو خطاب ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو. ابن مسعود کہتے ہیں کہ جب اس آیت کے ساتھ پکارا جائے تو اپنے کانوں کو اس حکم کی طرف لگا دیں، توجہ کریں کہ اللہ تعالیٰ کیا کہنا چاہتے ہیں، اس کو غور سے سنیں. یا تو کوئی خیر کا کام ہوگا جس کا اللہ تعالیٰ حکم دے رہا ہوگا، یا کوئی شر ہوگا جس سے اللہ تعالیٰ تمہیں روک رہا ہوگا، اس سے منع کر رہا ہوگا. تو یہاں پر یا ایھا الذین آمنوا کہہ کے کیا کہا گیا، اذکر اللہ ذکرن کثیرا، صرف ذکر نہیں بلکہ ذکرن کثیرا، بہت کثرت سے اللہ کو یاد کیا کرو، کثرت سے اللہ کا ذکر کیا کرو، یعنی ہر طرح کے حالات میں اللہ ہی کو یاد کیا کرو، اور خاص طور پر تسبیح، تحلیل، تحمید، تکبیر. مجاہد کہتے ہیں یہ وہ کلمات ہیں جنہیں پاک، ناپاک، بے وضو اور جنبی بھی کہہ سکتا ہے. نہیں، اگر کوئی حالت جنابت میں ہے تو بھی سبحان اللہ کہنے میں اس کو کوئی حرج نہیں، الحمدللہ وہ بھی کہہ سکتا ہے. ویسے اگر کسی کو نہانے کی ضرورت ہے اور اس کو تھوڑا ٹائم ہے نہانے میں کسی بھی وجہ سے، تو اس دوران اگر وہ پانی پینے لگا ہے تو بسم اللہ کہہ سکتا ہے، پانی پی چکا ہے تو الحمدللہ کہہ سکتا ہے، اسی طرح استغفر اللہ کہہ سکتا ہے. تو یہ کلمات ہر حال میں کہے جا سکتے ہیں. پھر دل کے اخلاص کے ساتھ ذکر کرنا چاہیے، یعنی ذکر کثیر کا معنی کیا گیا وہ ذکر جو اخلاص کے ساتھ کیا جائے، یعنی صرف کوانٹیٹی میں ہی زیادہ نہ ہو بلکہ اس کی کوالٹی اچھی ہو. کوالٹی اچھی ہونے کا مطلب کیا ہے، دل سے کیا گیا. کثیر کا اپوزٹ قلیل ہوتا ہے، تو قلیل ذکر کون سا ہے، جو منافقین کرتے ہیں، ولا یذکرون اللہ الا قلیلا، کہ وہ اللہ کو بہت تھوڑا یاد کرتے ہیں، یعنی زبان سے اوپر اوپر سے کر دیتے ہیں لیکن دل سے نہیں کرتے. اور یاد تو ہوتی بھی دل میں ہے، یاد کسی کی بھی دل میں ہوتی ہے تو زبان پہ آتی ہے. اور دوسرے لفظوں میں کثیر کے مقابلے میں قلیل ذکر کیا ہے، کہ انسان بس صرف صبح شام کے اذکار کرے، نمازوں کے بعد ذکر اذکار کرے، اور مختلف حالات میں جیسے کھانا کھایا یا مخصوص اذکار جو ہیں صرف ان کی پابندی کرے. لیکن ذکر کثیر اس کے برعکس کیا ہے، کہ انسان ان خاص مواقع کے علاوہ بھی ہر حال میں اللہ کو یاد کرتا رہے، اللہ کی یاد اس کے دل میں تازہ رہے. اور یہ ایک ایسا عمل ہے، یعنی ایک ایسی عبادت ہے کہ اس پر عمل کرنے والا آرام کی حالت میں بھی، لیٹے ہوئے بھی، بیٹھے ہوئے بھی، چلتے پھرتے اللہ تعالیٰ کو یاد کر سکتا ہے. یعنی باقی کام کرنے کے لیے جیسے نماز ہے یا قرآن ہے تو اس کے لیے پھر آپ کو ایک ایفرٹ کرنی پڑتی ہے. خالی سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر پڑھنے میں تو آپ کو کوئی ایفرٹ بھی نہیں کرنی، صرف زبان ہلانی ہوتی ہے. اور انسان اگر اس چیز کا عادی ہو جائے اللہ کے ذکر کا، تو پھر اس کی زبان بری باتوں سے بھی پاک رہتی ہے اور اس کی زبان سے اچھے الفاظ ہی نکلتے ہیں. اور یہ جو ہم نے اپنے اوپر ایک ڈسپلن کے لیے پابندی لگائی تھی کہ کم از کم 100 دفعہ استغفار دن میں کرنی ہے، کم از کم 100 دفعہ سبحان اللہ پڑھنا، ٹھیک ہے،
لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ 100 دفعہ گنتی پوری ہوگی تو اب اس کے بعد کوئی پابندی لگ گئی ہے آگے بس دروازہ بند ہے اور اس سے آگے نہیں جا سکتے. اتنا تو منیمم کریں ہی, یعنی اپنے آپ کو پابند کریں, کیونکہ جب انسان کسی بھی کام کے لیے اپنا ٹارگٹ سیٹ کر لیتا ہے نا کہ آج دن میں یہ کام میں نے اتنی دفعہ کرنا ہے یا فلاں اور فلاں کام, آپ کی ٹو ڈو لسٹ ہوتی ہے, تو آپ پھر اس کو چیک کرتے رہتے ہیں کہ ہاں یہ کام ہو گئے. اور اگر آپ نے کوئی ٹارگٹ نہیں سیٹ کیا ہوا, ہاں میں کروں گی, تو پھر وہ کام نہیں ہو پاتا. تو اس لیے انسان کو اپنے لیے ٹارگٹ رکھنے چاہیے جتنے بھی آسانی سے رکھ سکے, 100 دفعہ 200 دفعہ کچھ بھی, لیکن اس کے علاوہ بھی کھلا بھی ضرور پڑھنا چاہیے. اور یہاں اسی کی طرف توجہ دلائی گئی ہے. امام ابو عمر ابن الصلاح سے پوچھا گیا کہ ذکر کی وہ کتنی مقدار ہے جس کو کرنے کے بعد انسان ان لوگوں میں شامل ہو جائے جو کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے والے ہیں. قرآن مجید میں آتا نا, والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات عد اللہ لہم مغفرتا و اجرا عظیما, کہ جو بہت زیادہ اللہ کا ذکر کثرت سے کرتے ہیں, مرد ہیں عورتیں ہیں, اللہ نے ان کے لیے بہت بڑا اجر تیار کر رکھا ہے اور بخشش عطا کرے گا اس کو. یعنی وہ پھر کیا ہے, یعنی کتنا کریں کہ ہم ایسے خوش قسمت لوگوں میں شامل ہو جائیں. انہوں نے کہا کہ اگر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت شدہ اذکار پر ہمیشگی کرتا ہے, ثابت شدہ یعنی جو پروون ہے, سنت میں موجود ہے, تو وہ ان لوگوں میں شمار ہوگا جو مرد اور عورتیں اللہ کا کثرت سے ذکر کرتے ہیں. وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا, اور اس کی تسبیح بیان کرو صبح اور شام. تسبیح کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کو ان تمام صفات اور افعال سے پاک بیان کرنا جو اس کے لیے جائز نہیں, یعنی اللہ کو ہر عیب سے پاک بیان کرنا. آپ دیکھیں کہ شیطان جو ہے نا وہ انسان کا دشمن ہے, اور شیطان انسان کے دل میں اللہ تعالیٰ کے بارے میں کوئی نہ کوئی بدگمانی ڈال دیتا ہے, کوئی نہ کوئی ایسے خیالات ڈال دیتا ہے کہ جو انسان کی عقل نہیں بھی مانتی اور اس کو پسند نہیں بھی آتے, لیکن وہ خیال گزر جاتے ہیں, آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں, جن کو وسوسے کہا جاتا ہے. اور اس کا شکار ہر انسان ہوتا ہے کسی نہ کسی درجے پر. سورت قاف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ, اور ہم جانتے ہیں جو اس کا نفس اس کو وسوسے ڈالتا ہے, انسان کے اندر جو اندر سے اٹھتے ہیں یا شیطان کی ڈالی ہوئی نجاست ہوتی. اب اس کا توڑ کیا ہو, کیا اب انسان پریشان ہو کے بیٹھا رہے؟ کچھ لوگ بے حد پریشان رہتے ہیں کہ ہمیں وسوسے آتے ہیں. وسوسے ہر ایک کو آتے ہیں, لیکن ان کا پیچھا نہیں کرنا چاہیے اور ان کو جھٹک دینا چاہیے. جیسے آپ کہیں سے گزر رہے ہیں, آپ کے کپڑوں پہ گرد و غبار پڑ گیا, تو آپ کیا کرتے ہیں؟ جھٹک دیتے ہیں. بس وسوسوں کو جھٹکتے چلے جائیں, ان کو ٹھہرنے نہ دیں. دوسرا یہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کریں کہ اللہ تعالیٰ یہ جو برے خیالات آتے ہیں آپ ان سب سے پاک ہیں, تو تسبیح اس کا علاج ہے, تسبیح اس کا اینٹیڈوٹ ہے. اور پھر خاص طور پر بکرتم و اسیلا, پہلے پہر اور پچھلے پہر, دن کے ابتدائی حصے میں اور دن کے پچھلے حصے میں. بکرا کا لفظ جو ہے, یعنی عام طور پر علماء اس کو سورج نکلنے تک کے وقت کو بکرا کہتے ہیں, اس کو یوں ڈیفائن کیا گیا. اور اسیلا جو ہے عصر اور مغرب کا درمیانی وقت ہے, یعنی قبل طلوع الشمس و قبل غروبها, سورج نکلنے سے پہلے اور سورج غروب ہونے سے پہلے کا وقت جو ہے یہ اذکار کا وقت ہے. اور سبحوہ میں بعض علماء نے سبحہ کا مطلب یہاں نماز فجر اور نماز عصر بھی لیا ہے. تو ذکر کے بعد تسبیح کو خاص طور پر الگ سے بیان کیا گیا. دیکھیں آیت کے پہلے حصے میں کیا ہے, اذکر اللہ ذکرن کثیرا, کثرت سے ذکر کرو, تسبیح اس کے اندر شامل ہے, لیکن پھر اس کو الگ سے بیان کیا گیا, وَسَبِّحُوهُ یعنی تسبیح کرو, اس لیے کہ باقی اذکار پر اس کی فضیلت ہے. یعنی تسبیح کی خاص فضیلت ہے, یعنی کچھ ذکر ہوتے ہیں نا کہ جس میں انسان اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے, اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرتا ہے, اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتا ہے, وہ بھی بہت اچھی بات ہے. اور کچھ ذکر ایسے ہیں کہ جن میں انسان اللہ تعالیٰ کو ہر عیب سے پاک قرار دیتا ہے. تو تعریف مکمل ہی نہیں ہوتی, ذکر مکمل ہی نہیں ہوتا جب تک آپ تسبیح نہ کریں. تو تسبیح اس کا ایک لازمی حصہ ہے. اور پھر خاص طور پر اس لیے بھی کہ جیسے یعنی صبح شام وقت بھی بتا دیا گیا کہ تسبیح کا زیادہ اچھا وقت جو ہے یا مناسب وقت صبح اور شام ہے, کیونکہ یہ اوقات اپنے اندر ایک خاص فضیلت رکھتے ہیں. صبح کا وقت یہ برکت کا وقت ہے, اور والعصر عصر کے وقت یہ اللہ نے قسم کھائی ہے, ادھر فجر کی والفجر ولیال نشر, اور ادھر عصر کی والعصر ان الانسان لفی خسر, وہاں پر انسان کو ایک دن مل رہا ہوتا ہے اور عصر کے وقت دن ہاتھ سے جا رہا ہوتا ہے, انسان خسارے میں پڑ رہا ہوتا ہے, لوز کر رہا ہوتا ہے, ایک چیز ہاتھ سے چھٹ رہی ہوتی ہے. تو جس وقت کوئی نعمت مل رہی ہے اس وقت بھی اللہ کو یاد کرو, جس وقت کوئی نعمت جا رہی ہے اس وقت بھی
خاص طور پر اللہ کو یاد کرو. ان اوقات میں اگر انسان اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے تو پھر ڈپریشن کا شکار نہیں ہوتا. یہ ذکر اس کے دل کو اسٹرینتھن کرتا ہے, اس کو قوت عطا کرتا ہے. اور یہ دو اوقات جو ہوتے ہیں ان میں ذکر تھوڑا سا مشکل بھی ہوتا ہے, کیونکہ آپ دیکھیں کہ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد جو نیند کا آپ کے اوپر, خاص طور پہ راتیں آج کل بہت چھوٹی ہیں, تو اس وقت اپنے آپ کو روک کر رکھنا اور بٹھا کر, خاص طور پر اگر آپ کو اشراق پڑھنے کی عادت ہے تو وہ سارا وقت یعنی آپ سٹرگل کر رہے ہوتے ہیں کہ سوتے جاگتے گزار رہے ہوتے ہیں کہ آپ سوئیں نہیں اس وقت, کیونکہ بہت زیادہ برکت کا وقت ہے. یعنی کوئی معمولی اجر ہے کہ پورے حج اور عمرے کا ثواب اگر انسان فجر کی نماز پڑھ کے اپنی جگہ پہ بیٹھا رہے اور ذکر اذکار کرتا رہے اور پھر سورج نکلے اور پھر دو رکعت پڑھ لے تو اتنا زیادہ اجر و ثواب. تو یہ اجر و ثواب ایسے مفت میں نہیں ملتا, اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ یہ وقت بندوں پہ کتنا بھاری ہوگا. اور اسی طرح اثر کا وقت کام کاج کا وقت ہوتا ہے, دن جا رہا ہوتا ہے, انسان اپنے کام سمیٹ رہا ہوتا ہے, جیسے خاص طور پر جو لوگ جابس پر ہوتے ہیں یا بزنس میں ہوتے ہیں تو وہ آفٹرنون میں یعنی پھر تھکان کا شکار ہو جاتے ہیں سارا دن کام کرنے کے بعد, تو کچھ لوگ اس وقت آرام کرنے لگتے ہیں, تو وہ وقت بھی بڑا قیمتی وقت ہے. لیکن یاد رکھیے کہ ان افضل اوقات کے علاوہ سارا دن بھی اور کسی بھی وقت ذکر کرنا باعث فضیلت ہے. اور اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں پیدا ہی اپنی عبادت کے لیے کیا ہے, تو عبادت کی کچھ خاص شکلیں ہیں اور کچھ خاص طریقے ہیں اور کچھ عمومی چیزیں ہیں جو انسان کا ہر وقت عبادت میں شامل کر سکتی ہیں. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. امام نووی کہتے ہیں کہ اس آیت سے پتا چلا کہ بندے کی افضل حالت وہ ہے جب وہ اپنے رب کا ذکر کر رہا ہوتا ہے اور وہ ان اذکار میں مصروف ہوتا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وارد ہوئے, یعنی جو آپ نے بتائے ہیں یا آپ نے کیے ہیں, اور اس طرح انسان اپنی زندگی کا مقصد پورا کر رہا ہوتا ہے. اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ تمام مخلوقات اللہ کا ذکر کرتی ہیں, تسبح له السماوات السبع, ساتوں آسمان اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. کبھی ہمیں خیال نہیں آیا آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہ یہ تسبیح کر رہا ہے, اور یہ نہیں ساتوں کے ساتوں کر رہے ہیں. والارض, یہ زمین جس پہ ہم چلتے ہیں, جس پہ ہم چیزیں اگاتے ہیں اور جس پہ گھر بناتے ہیں, یہ زمین بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے. ومن فیہن, اور جو مخلوق ان کے اندر ہے, آسمان و زمین کے بیچ میں یا زمین کے اندر, چھوٹے چھوٹے کیڑے مکوڑے ہر چیز, بڑے بڑے آبجیکٹس, سبھی تسبیح کرتے, چرند پرند حیوان انسان. پھر فرمایا وَإِمْ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ, اور کوئی چیز نہیں مگر وہ اس کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کرتی ہے. وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ, لیکن تم ان کی تسبیح کو سمجھتے نہیں ہو, یعنی ان کی اپنی زبانیں, ان کی اپنی بولیاں ہیں. اِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا, بے شک وہ ہمیشہ سے بے حد بردبار نہایت بخشنے والا ہے. داؤد علیہ السلام کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ ان کے ساتھ پرندے اور پہاڑ تسبیح کیا کرتے تھے. وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير, ہم نے داؤد کے ساتھ پہاڑوں کو مسخر کیا جو تسبیح کرتے تھے, فرشتے تسبیح کرتے ہیں. والملائکہ تو یسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الارض, فرشتے اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں اور زمین والوں کے لیے بخشش کی دعائیں کرتے ہیں. حاملین عرش جو ہیں وہ خاص طور پر اللہ کا ذکر کرتے ہیں. ان سب میں آپ دیکھیے, چاہے زمین آسمان کی ہر چیز ہو, چاہے فرشتے ہوں, چاہے پیغمبر ہوں, سب کے ساتھ تسبیح کا لفظ آ رہا ہے کہ تسبیح کرتے ہیں. یعنی خالی ذکر نہیں آیا بلکہ تسبیح آیا ہے, تو اس سے بھی تسبیح کی فضیلت پتہ چلتی ہے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, تسبیح بیان کرنا, یعنی اللہ تعالیٰ کو ہر عیب سے پاک قرار دینا کہ اس میں کوئی نقص نہیں, کوئی کمی نہیں, وہ پرفیکٹ ہے, کوئی عیب نہیں, اس کا کوئی فیصلہ غلط نہیں, اس کا کوئی حکم, اس کا دین, ہر چیز صحیح ہے جو بھی اس نے بنائی ہے, پرفیکٹ بنائی ہے. تو الذین یحملون العرش ومن حوله یسبحون بحمد ربهم, جو فرشتے عرش اٹھائے ہوئے ہیں اور جو اس کے ارد گرد ہیں, سب اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کر رہے ہیں, یعنی سارے کے سارے تسبیح کرتے ہیں. اور جہاں تک ذکر کا تعلق ہے تو قرآن مجید میں ذکر کا لفظ بھی آتا ہے, یعنی عمومی ذکر, تسبیح کے علاوہ جو بھی ذکر ہو, اللہ اکبر ہو, الحمد للہ ہو, لا الہ الا اللہ ہو, یا اور جو اذکار ہمیں بتائے گئے ہیں صبح شام کے. تو دیکھیے کہ مومنوں کی جو مختلف صفات بیان ہوئی ہیں ان میں صرف ذکر کے ساتھ کثرت کا لفظ آیا ہے. سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 35 ہے نا, ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات والخاشعین والخاشعات والمتصدقین والمتصدقات والصائمین والصائمات والحافظین فروجہم والحافظات
والذاکرین اللہ کثیراً والذاکرہ، یعنی ساری صفات اپنی جگہ ہیں کہ وہ مسلمان ہیں، مومن ہیں، فرما بردار ہیں، سچے ہیں، صبر والے ہیں، عاجزی کرنے والے ہیں، صدقہ کرنے والے ہیں، روزہ دار ہیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں اور اللہ کا کثرت سے ذکر کرتے ہیں. تو اس سے بھی اندازہ لگائیں کہ ذکر کی کتنی اہمیت ہے کہ ذکر میں کثرت چاہیے. باقی چیزیں تو اپنے اپنے وقت پر ہوں گی، لیکن اللہ کے پسندیدہ وہ ہیں جو ذکر میں کثرت کرتے ہیں. جیسا کہ سورۃ آل عمران میں آتا ہے، الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، جو اللہ کو یاد کرتے رہتے ہیں کھڑے بھی، یعنی کچھ کام ہم کھڑے ہو کے کرتے ہیں، کھڑے ہو کے تھک جاتے ہیں تو وقعودا بیٹھ جاتے ہیں اور پھر لیٹ جاتے ہیں. تو چاہے کھڑے ہوں، چاہے بیٹھے ہوں، چاہے لیٹے ہوں، وہ ذکر نہیں چھوڑتے، ہر حال میں ذکر کرتے رہتے ہیں. یہ ان کی صفت ہے، یعنی ذکر کے لیے صرف کوئی وقت یا جگہ مخصوص نہیں ہے بلکہ ہر حال میں. اور پھر جو اس کا اجر ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، کیا میں تمہیں تمہارا بہترین عمل نہ بتاؤں جو تمہارے مالک کے نزدیک اچھا اور پاکیزہ عمل ہے اور تمہارے درجات میں سب سے زیادہ بلند ہے؟ سونا چاندی کے خرچ کرنے سے بہتر ہے اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے تمہارے کفار کی گردنیں مارنے اور ان کے تمہاری گردنیں مارنے سے بھی افضل ہے؟ صحابہ نے عرض کیا، کیوں نہیں؟ آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا ذکر. یعنی بعض اوقات انسان سوچتا ہے نا کہ میں تو کچھ کر نہیں پا رہا، لوگ تو بڑے بڑے نیکی کے کام کر جاتے ہیں، اتنے مالدار ہیں، وہ اتنا صدقہ خیرات کرتے ہیں. خاص طور پر انسان جب ایسی چیریٹیز کے بارے میں سنتا ہے جو لوگ بہت آگے بہت بڑے بڑے کام کرتے ہیں، تو انسان سوچتا ہے کہ میرے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں کرنے کے لیے، میں تو ان کے برابر کبھی آ ہی نہیں سکتا. کچھ لوگ ہر سال حج عمرے پہ چلے جاتے ہیں، انسان سوچتا ہے میں تو یہ بھی نہیں کر سکتا. اسی طرح کچھ لوگ اور بڑے بڑے کام کر رہے ہوتے ہیں، خدمت خلق کے بڑے کام کر رہے ہوتے ہیں. آپ کبھی کبھی پڑھتے ہیں نا کہ مخصوص شخصیات کے بارے میں، اس نے اتنے ہزار لوگوں کو مسلمان کیا، انسان سر پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے کہ ہم نے تو ایک کو بھی نہیں شاید کیا. تو اسی طرح فلاں شخص نے اتنے 100 مسجدیں افریقہ میں بنوا دی، کہتے ہم نے کیا کیا. تو اپنا بہت ہی چھوٹا لگتا ہے، بھی چھوٹا، ایسا کچھ نہیں، لیکن اس وقت کیا چیز انسان کو حوصلہ دلاتی ہے کہ پھر اگر ہمارے یہ وسائل نہیں ہیں یا ہم یہ نہیں کر سکے، خواہ ہماری طلب تھی کہ ہم یہ کر سکیں. کچھ کام ہوتے ہیں جو انسان کے ڈریمز ہوتے ہیں، کاش میں زندگی میں یہ کر لوں، لیکن پھر بھی نہیں، حالات اجازت دیتے، وسائل نہیں ہوتے. لیکن ذکر کر کے آپ ان ساری چیزوں سے آگے نکل سکتے ہیں، کیونکہ جو لوگ بڑے بڑے کام کرتے ہیں ان کے ساتھ بڑے خطرات بھی ہوتے ہیں کہ کبھی کسی وقت دل میں ریاکاری آ جائے، کسی وقت دل میں تکبر آ جائے، لوگ تعریف کر کر کے دماغ خراب کر دیں. تو جو چپکے سے بیٹھ کے کہیں نہ کہیں اپنے کام کاج میں لگا ہوا ذکر کر رہا ہے، اس کا تو کسی کو پتہ ہی نہیں کہ وہ کیا کر رہا ہے، وہ کتنے خزانے جمع کر رہا ہے. تو اس لیے جو چیز ہمارے ہاتھ میں ہے ہم اس کو تو گراب کریں، اس اپرچونیٹی کو تو نہ جانے دیں، اس وقت کو تو نہ ضائع کریں، اس میں تو ہمارا کچھ بھی خرچ نہیں ہوتا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، صحیح مسلم میں ہے، سب عقل مفردون قالوا وما المفردون يا رسول الله قال الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. اچھا یہاں نوٹ کریں کہ ذکر کرنے والوں میں عورتوں کے نام بھی ساتھ ساتھ ہیں، کہ یہ صرف مردوں کے لیے نہیں ہے، عورتیں بھی اس میں شامل ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مفردون سبقت لے گئے، آگے چلے گئے، سابقون بن گئے. صحابہ نے پوچھا، اللہ کے رسول مفردون کون ہے؟ آپ نے فرمایا، اللہ کا بہت زیادہ ذکر کرنے والے مرد اور عورتیں، یہ مفردون ہیں، جو اللہ کے قریب ہو گئے. تو ذکر ایک ایسی چیز ہے کہ جو انسان کو اللہ کا قرب عطا کرتا ہے، اور بھی بے شمار فائدے ہیں. جہاں تک صبح شام کے اذکار کا تعلق ہے، تو سورۃ غافر میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد ہے، وسبح بحمد ربک بالعشی والابکار، اور صبح اور شام اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کیجیے. یہ ڈائریکٹ حکم ہے. جو پہلی آیت میں نے آپ کو سنوائی تھی اس میں بھی حکم ہے صبح شام کا، اور یہاں بھی ابکار کا لفظ ہے، وہاں بکرا کا ہے، یہاں ابکار کا لفظ ہے، عشی والابکار، یعنی روٹ ایک ہی ہے لیکن تھوڑا سا تبدیل ہو گیا. سورۃ طہ میں بھی آتا ہے، فاصبر علی ما یقولون وسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح واطراف النهار لعلک ترضى. سو ان باتوں پہ صبر کیجئے جو وہ کہہ رہے ہیں، اور سورج طلوع ہونے سے پہلے اور اس کے غروب ہونے سے پہلے اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کیجئے. تو تسبیح کا خاص وقت جو ہے، ویسے تو سارا دن کر سکتے ہیں، خاص اوقات یہ بتائے جا رہے ہیں جو قرآن میں خود بتا دیے گئے. اور رات کے کچھ اوقات میں بھی بس اس کی تسبیح کیجئے، رات کے کچھ اوقات میں. جیسے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تھکاوٹ کا علاج کیا بتایا تھا؟ تسبیحات. تو اپنا آخری کام تسبیح کیا کیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی، یعنی جب تک نیند نہیں آتی تھی، تسبیح ہی کیا کرتے تھے. اور رات کے کچھ اوقات میں بھی پس تسبیح کیجئے، اور دن کے کناروں میں، تاکہ آپ خوش ہو جائیں.
تو اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ یہ خوش ہونے کا نسخہ ہے، خوش ہونے کا راز ہے، اس میں خوشی حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. یعنی اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا دل مطمئن ہو، خوش ہو، تو آپ کو ان اوقات میں لازماً تسبیح کرنی چاہیے. اور جو ان اوقات میں تسبیح نہیں کرتے وہ غافلین میں شمار ہوتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُن مِّنَ الْغَافِلِينَ. اور اپنے رب کا ذکر کیجیے اپنے دل میں عاجزی اور خوف سے، بغیر بلند آواز کیے، چپکے چپکے، دل ہی دل میں، صبح اور شام کے وقت، اور آپ غافلوں میں سے نہ ہونا. یعنی جو ان اوقات میں تسبیح نہیں کرتے، ذکر نہیں کرتے، وہ غافل شمار ہوتے ہیں. اور خاص طور پر اس وقت میں جو تھوڑا سا بھی ذکر کیا جاتا ہے اس کا اجر بہت زیادہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگ نماز فجر سے سورج نکلنے تک اللہ کا ذکر کریں، مجھے ان کے ساتھ بیٹھے رہنا زیادہ پسند ہے. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا تھا نا، وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. آپ ان لوگوں کے ساتھ رہیے، ان کے ساتھ بیٹھیے جو اپنے رب کو صبح شام پکارتے ہیں، اور ان سے اپنی نگاہیں نہ پھیریے. تو آپ نے فرمایا مجھے ان کے ساتھ بیٹھے رہنا زیادہ پسند ہے بنسبت اس کے کہ میں اولاد اسماعیل سے چار غلام آزاد کروں. ایک وہ نیکی ہے اور ایک ایسے لوگوں کی کمپنی میں بیٹھنا جو اس وقت اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اور میں ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھا رہوں جو نماز عصر سے سورج غروب ہونے تک اللہ کا ذکر کرے، یہ زیادہ پسندیدہ ہے اس سے کہ چار غلام آزاد کروں. تو نماز عصر کے بعد کا وقت بھی صرف جمعے کا دن نہیں، کیونکہ ہم عام طور پر جمعے کے دن پھر بھی تھوڑا سا بہتر کر لیتے ہیں، لیکن عام دنوں میں ہم اس وقت کو دھیان نہیں کرتے. ٹھیک ہے، اگر اس وقت میں آپ کے کچھ مخصوص کام ہے گھر کے، یا واک کا وقت ہے، یا کوئی بھی، تو اس وقت کی برکت کی وجہ سے کہ یہ ذکر کا خاص وقت ہے. اور آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ پرندے بھی صبح کے وقت سورج نکلنے تک چہچہا رہے ہوتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جب چڑیا اپنے گھونسلوں کو جاتی ہیں اور جو ہی سورج غروب ہو جاتا ہے تو خاموشی سے سونے لگتی ہیں. تو یہ اوقات بھی یعنی ایک نیچرل تسبیح کے اوقات ہیں. اور ابھی آگے بھی وہ ذکر آئے گا، تسبیح آئے گی جو آپ نے حضرت جواریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سکھائی تھی، وہ بھی انہی اوقات میں پڑھنے کی تسبیح ہے. اور صبح کے وقت ذکر کرنے سے شیطان کی گرہیں کھل جاتی ہیں انسان سے. جب انسان صبح کے وقت اٹھتا ہے اور پھر وضو کرتا ہے، نماز پڑھ لیتا ہے، ذکر کر لیتا ہے، تو حشاش بشاش خوش مزاج ہوتا ہے، ورنہ سستی ہوتی ہے اس کو. پھر اسی طرح یہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی آدم کے ہر انسان کو 360 جوڑوں پر پیدا کیا گیا، اس کے جسم میں 360 جوڑ لگے ہوئے ہیں. پس جو شخص اللہ اکبر، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ، استغفر اللہ کہے، لوگوں کے راستے سے پتھر یا کانٹا یا ہڈی ہٹا دے، یا نیکی کا حکم دے یا برائی سے روکے، تو یہ اس کے 360 جوڑوں کے شمار کے برابر ہے. اور وہ اس دن جب شام کرے گا تو اپنے نفس کو جہنم کی آگ سے دور کر لے گا. یعنی جو اپنے جوڑوں کا صدقہ روزانہ نکال لیتا ہے، اور یہاں مالی صدقے کے بارے میں بات نہیں ہو رہی، یہاں اذکار کی بات ہو رہی ہے خاص طور پر، یا کچھ کام ہے جس سے دوسروں کی تکلیف ہٹانا مقصود ہے، تو انسان اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے آزاد کر لیتا ہے. ابن عثیمین کہتے ہیں کہ صبح و شام کی اذکار اپنے پڑھنے والوں کے لیے اس قدر وسیع، عظیم فوائد اور برکات پر مشتمل ہے کہ ان کا احاطہ نہیں کیا جا سکتا، ان کو بیان نہیں کیا جا سکتا. ان میں سے کچھ فائدے جیسے دل اور روح کی غذا ہیں ان اوقات کے اذکار. انسان کے دل کو سکینت ایک نصیب ہوتی ہے، ٹھہر جاتا ہے دل، ایک راحت محسوس ہوتی ہے، ایک مسرت محسوس ہوتی ہے. پھر اسی طرح دنیا اور آخرت میں امن اور سلامتی کا ذریعہ ہے، دنیا اور آخرت میں سلامتی کا ذریعہ ہے، کیونکہ پروٹیکشن کی دعائیں ہیں اس میں، حفاظت کی دعائیں ہیں. پھر خیر و برکات کے دروازے کھولنے کا سبب ہے. پھر چوتھی چیز ہے اجر و ثواب کے حصول کا ذریعہ ہے، یعنی بہت زیادہ اجر و ثواب ہے ان اوقات میں اذکار کا. پھر پانچویں چیز ہے شر کے واقع ہونے سے پہلے، یعنی کسی تکلیف کے آنے سے پہلے اور واقع ہونے کے بعد اسے ہٹانے کا ذریعہ ہے. ویسے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا، دعا اس مصیبت میں بھی فائدہ دیتی ہے جو واقع ہو چکی ہے، اور اس میں بھی فائدہ دیتی ہے جو ابھی واقع نہیں ہوئی، جو ابھی مصیبت نہیں آئی. اے اللہ کے بندو، دعا کو لازم کر لو. تو یہ صبح شام کی دعائیں ہی ہیں ایک طرح سے ان میں زیادہ تر. پھر ان اذکار میں انسان اللہ کی نعمتوں اور مہربانیوں کا اعتراف کرتا ہے، یعنی صبح شام کے اذکار جو ہیں یہ اللہ کی پے در پے نعمتوں کا اعتراف ہے. جیسے سید الاستغفار میں کہتا ہے نا، ابو لک بنعمتک علیہ، کہ اللہ جو تیری نعمتیں مجھ پر ہیں میں ان کا اقرار کرتا ہوں، اکنالج کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ کی مہربانیوں اور اس کے احسان پر اس کا شکر ادا کرنا ہے. پھر ساتویں چیز یہ ہے کہ رب کے سامنے فقر اور عاجزی کا اظہار ہے، کہ میں تجھ سے بے نیاز نہیں ہوں، تیری ہی پروٹیکشن چاہتا ہوں، تیری طرف رجوع کرتا ہوں.
پھر آٹھویں چیز یہ کہ یہ بندے کی اصلاح کے اسباب میں سے ہے، اور خاص طور پر دل کی اصلاح. اور دل کی اصلاح ہو نہیں سکتی جب تک دل میں اللہ کی محبت یا اللہ کے لیے محبت اور اللہ کی تعظیم اور اللہ کی بڑائی اور اللہ تعالیٰ کے پاور فل ہونے اور اس کے سارے جو اسماء و صفات ہیں ان پر یقین نہ ہو، اس وقت تک اللہ کی بڑائی دل میں نہیں آتی. ابن باز کہتے ہیں کہ جو شخص صبح شام کی اذکار پر حفاظت کرے، سچائی ایمان اور اللہ پر بھروسہ اور اعتماد کرتے ہوئے یہ اذکار کرے، اور یہ دعائیں جن معنی پر دلالت کرتی ہوں ان کے لیے انسان کا سینہ کھلا ہوا ہو، تو یہ اسے جادو اور دیگر مصیبتوں کے واقع ہونے سے پہلے ان کے شر سے بچانے کا سب سے بڑا سبب ہے، اور تکلیف واقع ہو جائے تو ان کو ہٹانے کا بھی سب سے بڑا سبب ہے. یعنی ان کو چھوڑنا نہیں چاہیے، لیکن بعض اوقات کوئی تقدیر نافذ ہونی ہوتی ہے تو انسان بھول ہی جاتا ہے، یا سویا ہی رہ جاتا ہے، یا کوئی بھی وجہ بن جاتی ہے اور انسان غافل ہو جاتا ہے، اور اتنے میں وہ واقع ہو جاتی. ابن قیم کہتے ہیں کہ دعائیں اور تعوذات ہتھیار کی طرح ہیں، ہتھیار ہیں. ہتھیار مارنے والے کی قابلیت اور صلاحیت کے مطابق اثر کرتا ہے، صرف تیز دھار کے ساتھ نہیں. یعنی آپ کے پاس کیسی بھی سورڈ ہو، آپ کے پاس کیسی بھی گن ہو، لیکن اگر آپ کو چلانی نہیں آتی تو فائدہ نہیں ہے. جب ہتھیار کامل ہو اور اس میں عیب نہ ہو، اور وہ بازو طاقتور ہو جو ہتھیار چلاتا ہے، اور رکاوٹ نہ پائی جاتی ہو، تو اس ہتھیار کے ساتھ دشمن کے لیے تاثیر واقع ہوگی اور وہ دشمن کو بگا دے گا، زخمی کر دے گا. اگر ان چیزوں میں سے کسی میں کوئی کمی ہو جائے تو تاثیر بھی کم ہو جائے گی. کون کون سی چیزیں؟ ہتھیار بھی اچھا، عیب بھی نہ ہو، اور چلانا بھی صحیح آتا ہو. آپ نے عام طور پہ سنا ہوگا لوگ کہتے ہیں کہ ہم خود نہیں رکیا کر سکتے، کسی راکی کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے، ہم بھی کر سکتے ہیں، وہی ضرور کرو، کسی نے منع تو نہیں کیا. لیکن بعض اوقات جو راکی ہوتے ہیں نا، ان کا جو یقین ہوتا ہے، ان کا جو انداز ہوتا ہے، ان کی جو آواز ہوتی ہے، اس کا اثر ہی کچھ اور ہوتا ہے. چلے رکیے کو آپ چھوڑیں، عام جو زبان میں بات کرتے ہیں، مثلا ایک شخص کہتا ہے ادھر آؤ، بچے کو کہتا ہے ادھر آؤ، وہ سنتا ہی نہیں، اس کہتا ہے ادھر آؤ، تو وہ ڈر کے مارے آ جاتا ہے. کہنے والے کے کہنے میں بڑا فرق بھی ہوتا ہے اور اس کا اثر بھی فرق ہوتا ہے. کچھ لوگوں کی بات لوگ آسانی سے مان جاتے ہیں، اور کچھ کی تو بالکل نہیں مانتے. ہم سب جانتے ہیں، گھر میں بھی عام طور پہ دیکھا گیا کہ ماں کی بات کا اثر اور ہوتا ہے، باپ کی بات کا کچھ اور ہوتا ہے، کبھی وائس ورثہ بھی ہوتا ہے. لیکن یہ ہے کہ فرق ہے ایک بندے کے ذکر کرنے اور پڑھنے اور جن بھوت کو بگانے اور دوسرے بندے کے بگانے میں. جو خود ہی جن بھوتوں سے ڈرتا ہو وہ بگائے گا کہاں سے. تو جو ایسا کام کرنے والے ہوتے ہیں نا، اللہ نے ان کو خاص صلاحیتیں دی ہوتی ہیں، اور خاص ٹیکنیکس بھی دی ہوتی ہیں، اور سجھائی ہوتی ہیں، ان کے دل میں ڈالی ہوتی ہیں. بعض اوقات وہ کوئی کسی کو نقل نہیں کر رہے ہوتے، وہ جو ان کے دل میں آتا ہے اس کے مطابق وہ بیان کرتے جاتے، پڑھتے جاتے ہیں مریض کے حسب حال، کیونکہ ہر مریض فرق ہوتا ہے، ان کا ایکسپیرینس بھی فرق ہوتا ہے کہ کیا چیز فائدہ دیتی کیا نہیں دیتی. جب تک آپ کے ہتھیار صحیح نہ ہو نا، یعنی کہ آپ کے پاس سکلز نہ ہو، اور آپ کو دل مضبوط نہ ہو، بہادری نہ ہو. استاذہ جی، جیسے نا بچے آج کل نئی ٹیکنیک سے کوئی بھی ہو تو کہیں گے آپ کو تو یوز کرنا نہیں آتا، آپ کو متاثر کرتے ہیں نا آپ کو، یعنی کہ امپریس کرتے ہیں. جب آپ کو وہ چیز یوز کرنے آ جاتی تو آپ خود حاوی ہو جاتے. اور اسی طرح ہی جب آپ کو پتا ہوتا ہے کہ آپ نے ہتھیار کیسے یوز کرنا ہے، تو پھر آپ کی پاورز اور قسم کی ہوتی ہیں، اور یہی وہ طاقت اور وہ پاور ہے جس سے آپ نا شیطان کو بھگا سکتے. اور میں کہتی ہوں نا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سے کیوں شیطان ڈرتا تھا، ان کے اندر وہ پاورز تھیں. بالکل، سبحان اللہ. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ آپ بالکل گھر میں اکیلے ہوتے ہیں، اندھیرا یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے، تو انسان کے دل میں ایک دم خیال آتا ہے کہ یہاں کوئی ایسی چیز نہ ہو، تو آپ یوں کہہ کر اور آنکھیں کھول لیا کریں، اچھا کیا اگر کوئی ہوگی تو کیا ہوگا. سر جی، آپ نے ایک دفعہ بتایا تھا نا کہ ذرا سی تھوڑی آواز کے ساتھ ڈانٹا جائے تو پھر ڈر خود نکل جاتا ہے. تو دو تین دفعہ اس طرح سے ہوا تو الحمدللہ ذرا سی آواز زور کر کے کہ ہمارا گھر ہے، ہم رہتے ہیں، جو بھی مخلوق ہے وہ تنگ نہ کرے، مطلب اپنے آپ کو زیادہ باروب بنا کے اور ڈر نکال کے ان کو ڈرانا چاہیے. بالکل، تو الحمدللہ اس سے فرق پڑتا. وہ متین ہاشمی صاحب ہوتے تھے کراچی میں، شاید آپ کے ہوتے ہوئے وہ لیکچر دینے آئے ہوں گے، انہوں نے ایسی بہت سی ٹیکنیکس بتائی تھی. وہ جنات کا علاج کرتے تھے اور ان کی آواز بھی اتنی ٹھہری ہوئی تھی، کوئی غصہ بھی نہیں کرتے تھے کچھ نہیں. تو وہ کہتے تھے کہ جہاں کوئی ایسا مسئلہ ہو تو میں جا کے کہتا ہوں کہ دیکھیں ہم اشرف المخلوقات ہیں، ہم انسان ہیں، اور آپ کا کوئی حق نہیں یہاں رہنے کا، میں آپ کو حکم دیتا ہوں یہاں سے چلے جائیں، اور وہ چلے جاتے تھے. تو بہرحال یہ تعوذات جو ہیں اور صبح شام کے اذکار جو ہیں، یا تو شر کے اسباب کو واقع ہونے سے روک دیتے ہیں، یا پھر وہ ان کے درمیان اور ان کی کامل تاثیر کے درمیان رکاوٹ بن جاتے ہیں، اسباب اور اثر کے بیچ میں رکاوٹ بن، یعنی وہ چیز آ تو رہی ہوتی ہے مگر اس کا اثر جل ختم ہو جاتی. اور جتنا تعوذ قوی ہوگا اتنا ہی اثر بھی قوی ہوگا. دعا جو ہے وہ تقدیر بدل دیتی ہے. ابن عثیمین کہتے ہیں دعا تقدیر کو ٹال دیتی ہے. صبح شام کے اذکار دعاؤں اور تعوذات کا ایک مجموعہ ہے،
اور دعا تقدیر کو ٹالتی ہے، اور اللہ کبھی تقدیر کا فیصلہ صادر کرتا ہے اور اس کے لیے ایک سبب مقرر کرتا ہے، سبب مقرر کرتا ہے یعنی تقدیر نافذ ہونے کے لیے ایک وجہ، ذریعہ جو اس تقدیر کے آگے رکاوٹ بن جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو دعا بھی انہی اسباب میں سے ایک سبب، یعنی تقدیر بھی اللہ نے بنائی، وہ اتر رہی ہے تقدیر، اور اس کو ہٹانے کا سبب بھی اللہ نے بنایا، اور وہ اسباب میں سے ایک سبب کیا ہے؟ یہ دعائیں، یعنی وہ آتی ہیں اور دعائیں اس کو پیچھے دھکیل دیتی ہیں. اللہ نے یعنی صرف تقدیر نہیں بنائی، اللہ نے اس کو ٹالنے کا ذریعہ بھی بنایا، اسباب بھی بنائے، اور دعا ان میں سے ایک سبب ہے. سمپل سے امام نبوی کہتے ہیں دعا مصیبت کو ہٹانے اور رحمت کو پانے کا ایک سبب ہے، یعنی ایک ہتھیار ہے. پہلے بات ہوئی نا کہ ہتھیار ہے دعا، جیسے ڈھال ہتھیار کے حملے کو روکنے کا سبب ہے، جیسے ڈھال تلوار کے حملے کو روکنے کا سبب ہے. اور پانی زمین سے نباتات اگانے کا سبب ہے، بارش ہوتی ہے تو زمین ہری بھری ہو جاتی ہے، تو یہ سبب ہے نا. زمین کے اندر پوٹینشیل تھا لیکن جب تک پانی نہیں آیا تو وہ دبی رہی، جب جو بھی پانی آیا تو اس نے اپنے اندر کا سب باہر نکال دیا. تو دعا اور مصیبت ایک دوسرے کا مقابلہ بھی کرتے ہیں، تو تقدیر سے بچاؤ کے لیے ہتھیار اٹھانا ضروری ہے. تو اللہ نے تقدیر بھی بنائی ہے، تقدیر کو ٹالنے کا سبب بھی بنایا ہے. ابن قیم کہتے ہیں کہ صبح شام کی اذکار زرہ کے قائم مقام ہے. اب آپ دیکھیں کتنے انہوں نے مختلف سبب اور فائدے بتائے نا، جیسے جیسے زرہ موٹی ہوگی ویسے ویسے اس کو پہننے والا متاثر نہیں ہوگا. وہ زرہ بکتر آپ کو معلوم ہے نا کہ وہ لوہے کا لباس جو لوگ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے بلٹ پروف کہہ لیں، بلکہ زرہ کی طاقت یہاں تک پہنچ جائے گی کہ تیر واپس لوٹ جائے گا اور اسی کو جا کے لگے گا جس نے تیر چلایا تھا. یعنی اگر کوئی نظر لگانے لگا آپ کو اور آپ نے دعائیں پڑی ہوئی ہیں تو وہ نظر کا اثر آئے گا اور پلٹ کے واپس جائے گا اور اسی کے اوپر لگ جائے گا، آپ کو نہیں نقصان دے گا. جی ہاں، بد دعا دیتا ہے اور آپ اس کے اہل نہیں ہیں تو وہ واپس اسی پہ پلٹتی ہے. ابن عثیمین کہتے ہیں صبح و شام کی اذکار حفاظت کرنے میں ان لوگوں کے لیے یاجوج اور ماجوج کی دیوار سے بھی زیادہ مضبوط ہیں جو ان کو حضور قلب کے ساتھ پڑھتے ہیں. ایک تو نا بے دھیانی میں پڑھنا، لیکن جو ان کو دھیان سے پڑھتے ہیں یہ یاجوج ماجوج کی دیوار سے بھی زیادہ مضبوط چیز ہے جو فتنے کو آنے سے روکتی ہے. صحابہ صبح و شام کی اذکار کی حفاظت کیا کرتے تھے. ابو وائل فرماتے ہیں ہم ایک دن صبح کی نماز پڑھنے کے بعد عبداللہ بن مسعود کی طرف گئے اور دروازے سے سلام کیا تو انہوں نے ہمیں اجازت دے دی، مگر ہم تھوڑی دیر دروازے کے ساتھ ٹھہرے رہے تو ایک لونڈی آئی اور اس نے کہا آپ اندر کیوں نہیں آ رہے. پھر ہم اندر داخل ہوئے تو ابن مسعود بیٹھے تسبیحات کر رہے تھے. انہوں نے کہا تمہیں اندر آنے سے کس چیز نے روکا جبکہ میں نے تمہیں اجازت دے دی تھی. ہم نے کہا کوئی بات نہیں سوائے اس کے کہ ہم نے سوچا کہ گھر والوں میں سے شاید کوئی سو رہا ہو. تو ابن مسعود نے فرمایا کیا تم نے ابن ام عبد کے گھر والوں کے بارے میں غفلت کا گمان کیا؟ تم سمجھتے ہم اس وقت سو رہے ہوتے ہیں؟ کیا سونے کا وقت ہے یہ؟ راوی نے کہا پھر ابن مسعود نے تسبیح شروع کر دی یہاں تک کہ انہوں نے گمان کیا کہ سورج نکل آیا. تو لونڈی سے فرمایا دیکھو کیا سورج نکل آیا؟ اس نے کہا ابھی نہیں نکلا. پھر تسبیح شروع کر دی. پھر انہیں خیال ہوا کہ سورج نکل رہا ہے. پھر کہا جاؤ دیکھو سورج نکل آیا. تو اس نے دیکھا کہ سورج نکل چکا تھا. ابن مسعود کہتے ہیں الحمدللہ الذی اقالنا یومنا ھذا ولم یہلکنا بذنوبنا، سب تعریف اللہ کے لیے جس نے آج ہم سے درگزر کیا اور ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہمیں ہلاک نہیں کیا. کیونکہ تسبیحات جب کرتے ہیں تو گناہ بھی معاف ہوتے ہیں. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام اپنے وقت سے کیسے فائدہ اٹھاتے تھے. تو یہ اوقات جو ہیں ان میں نہ تو آپ اپنا سیل فون کھولیں اور نہ ہی آپ اپنا کوئی اور ایسا کام کریں کہ جس کی کوئی خاص ضرورت نہ ہو. کوشش کریں کہ اس وقت جس مسئلے پہ نماز پڑھی ہے وہیں بیٹھے رہیں، لیکن اگر کوئی مجبوری ہے، بچوں کا ناشتہ بنانا ہے، ہسبینڈ نے کام پہ جانا ہے یا کچھ، تو خاموشی سے اپنا کام کریں اور ساتھ ساتھ اپنے اذکار جاری رکھیں، ان کو نہ روکیں. یعنی اس وقت ڈانٹ ڈپٹ اور ادھر ادھر آوازیں دینا، چیخنا چلانا گھر میں، وہ نہ ہو. یعنی ایک احترام کا وقت ہو کہ یہ اذکار کا وقت ہے، خود بھی کریں اور بچوں کو بھی اس کا پابند بنائیں، گھر والوں کو بھی تاکید کریں. اب اس میں حضرت ابن مسعود کا عمل آپ دیکھیں، ان کو اندر بلا لیا، وہ نہیں آ رہے تھے، ان کو بلایا اندر آ جاؤ. اندر آ گئے، تھوڑی سی بات کی اور اپنا ذکر جاری رکھا. یہ نہ کوئی بد اخلاقی ہے نہ کوئی بدتمیزی ہے، یہ کسی گھر جانے کا تو وقت نہیں ہے، لیکن شاید کسی کام سے آئے ہو یا علم کے لیے کچھ پوچھنے آئے ہو، کیونکہ فقیہ بھی تھے ابن مسعود، تو ان سے ہو سکتا کوئی مسئلہ دریافت کرنے آئے ہو. اللہ عالم، وضاحت نہیں ملتی کہ وہ آئے کیوں تھے سب، لیکن انہوں نے اپنے وقت کی قدر کی اور اس وقت میں جو کام کرنا تھا وہ پورا کیا. ہمارا حال کیا ہے کہ ذرا ادھر سے کوئی بلائے ادھر سے وہ ڈسٹریکٹ ہو کے اپنے اذکار چھوڑ دیتے، یہ نہیں کرنا. یعنی بچوں کو بھی پتا ہونا چاہیے کہ اس وقت کچھ پڑھ رہے ہیں، یعنی اشارے سے سب بہو ہو بکرتا ہوں وہ اصیلا اشارہ کر دے، اور دو چار دفعہ کریں کہ بچوں کو پتا ہوگا کہ یہ وقت اماں جو ہے وہ ذکر کرتی ہیں، بات نہیں کرتی، تو مجھے ویٹ کرنا ہے.
پھر اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ بہت سے لوگ اس میں کوتاہی کرتے ہیں، یہ وقت یا سونے میں گزار دیتے ہیں، سستی میں یا کمزوری میں، گھٹیا کام کرنے میں، یعنی جو اس سے کم تر درجے کے کام ہوتے ہیں جو کسی اور وقت میں بھی ہو سکتے ہیں، لیٹر آن ہو سکتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ دن کا اول حصہ جوانی کے قائم مقام ہے، پچھلا بڑھاپے کے قائم مقام ہے. تو جو دن کے پہلے حصے میں دن کی لگام کو تھام لیتا ہے وہ سارا دن سلامت رہتا ہے اور نیکی کے کاموں میں اس کی مدد کی جاتی ہے اور دن میں برکت دی جاتی ہے. ابن قیم کہتے ہیں ایک دفعہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ کے پاس میں موجود تھا، انہوں نے صبح کی نماز پڑھی، پھر وہ بیٹھ کر اللہ کی عبادت کرتے رہے اور ذکر کرتے رہے. تقریباً آدھا دن گزر گیا، میری طرف دیکھا اور کہا یہ میرا ناشتہ ہے، اگر میں یہ غذا نہ کھاؤں تو میری قوت ساکت ہو جائے، کچھ کر نہ سکوں. آپ کو مطلب 35 جلدوں میں انہوں نے لکھا ہے فتاوی، ان کے فتاوی کو اکٹھا کیا گیا، پوری شیلف بھر جاتی ہے، بلکہ اس سے بھی بچ جاتی ہے، کتابیں دوسری شیلف میں رکھنی پڑتی ہیں. تو ہم سوچئے کہ اتنے بڑے بڑے کام لوگ کس طرح کر جاتے تھے، اللہ کی مدد کے ساتھ، اور اللہ کی مدد اللہ کے ذکر کے ساتھ آتی ہے، اور خاص طور پر فجر کے بعد سونے کو جو ناپسند کرنا ہو، کیونکہ وہ برکت کا وقت ہوتا تھا. ابن قیم کہتے ہیں سلف صالحین کے نزدیک یہ بات ناپسندیدہ اور مکروہ تھی کہ صبح کی نماز سے لے کر سورج کے طلوع ہونے تک انسان سوئے، یہ غنیمت کا وقت ہے. سورج نکل آئے پھر اپنا کام کاج کر کے اگر آپ دوبارہ ریسٹ کرنا چاہیں کیونکہ راتیں چھوٹی ہیں تو پھر اور بات ہے. یہ وقت رزق کے نازل ہونے کا اور رزق بانٹنے کا وقت ہے، اس میں برکت نازل ہوتی ہے. اب اس کے بعد ہے صبح شام کی اذکار کے آداب جو ہیں وہ کیا ہیں. سب سے پہلی بات یہ کہ زبان اور حضور قلب کے ساتھ، دل اور زبان کی حاضری کے ساتھ ذکر کیا جائے. جب یہ دونوں چیزیں متحد ہو جاتی ہیں اور اذکار کرنے والا سچائی، یقین اور اللہ کے ساتھ اچھا گمان کرتے ہوئے ان کے معنی میں غور و فکر کرتے ہوئے پڑھتا ہے تو یہ پڑھنے والے کو فائدہ دیتی ہیں، اس پڑھنے والے کی حفاظت ہوتی ہے، اس سے مصیبتیں دور ہوتی ہیں. ابن قیم کہتے ہیں تمام اذکار سے افضل اور زیادہ مفید وہ ذکر ہے جس میں زبان اور دل ساتھ ہوں، جو بول رہے ہیں وہ آپ کا دل سمجھ بھی رہا ہے اور اس کے موافق ہوں، اور وہ نبوی اذکار سے ہوں یعنی سنت سے ثابت ہوں، اور ذکر کرنے والا معنی اور مقصد سمجھتا ہو. پھر اسی طرح ان اذکار کا وقت جو ہے طلوع فجر سے پہلے شروع ہو جاتا ہے اور طلوع شمس سے پہلے تک رہتا ہے، یعنی جو ہی اذان ہوتی ہے نا فجر کی، اس وقت سے شروع ہو جاتا ہے سورج نکلنے تک. اور شام کے اذکار کا وقت عصر کے بعد سے لے کر رات کے اول حصے تک ہوتا ہے، مغرب کے وقت تک. اگر کسی سے یہ اوقات رہ جائیں، ان سے محروم ہو جائے، بھول گیا یا کوئی رکاوٹ بن گئی، تو کوئی حرج نہیں، صبح کے اذکار چاشت کا وقت ختم ہونے تک پڑھ لے اور شام کے اذکار رات کے ایک تہائی حصے تک پڑھ لے، لیکن یہ رخصت ہے. اصل وقت ان کا سورج نکلنے سے پہلے اور غروب ہونے سے پہلے کا. یہ ابن باز کہتے ہیں سنت یہ ہے کہ صبح اور شام کے اذکار اور دعاؤں کو ان کے وقت میں ادا کرنے کی حفاظت کی جائے. جب ان کا وقت ختم ہو جاتا ہے تو وہ ثواب بھی ان کے وقت کے ساتھ ختم ہو جاتا ہے جو اس وقت سے متعلق تھا. اب صبح شام کے اذکار میں سب سے پہلا ذکر آیت الکرسی کا ہے. آیت الکرسی کیا ہے؟ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم آخر تک. صبح شام آیت الکرسی پڑھنے سے حفاظت ملتی ہے، یعنی حدیث سے بھی ثابت ہے، خاص طور پر جنات کے اثر سے بچاؤ ہوتا ہے. آیت الکرسی میں آپ دیکھیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا تعارف ہے، اس کے اسماء و صفات ہیں. قرآن کریم کی کوئی اور آیت ایسی نہیں جس میں اللہ تعالیٰ کے اتنے نام اور صفات بیان ہوئی ہوں. اس میں اللہ کا ذاتی نام اللہ بھی آیا اور تقریباً 27 صفات اور افعال وغیرہ آئے ہیں. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی الوہیت کا ذکر ہے، اللہ لا الہ الا ہو، کہ وہ الوہیت میں اکیلا ہے. پھر الحی القیوم، اور یہ دونوں نام ان کو اسماء اعظم بھی کہا گیا ہے. حی زندہ ہے، یعنی اس کو کبھی موت نہیں آئی، کمال صفات میں سے. اور قیوم قائم رکھنے والا، کمال افعال میں سے. بعض لوگ یہ سوال کرتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ کو کس نے پیدا کیا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کوئی بگننگ نہیں ہے جیسے ہماری بگننگ ہے اور ہمارا ایک اینڈ ہے. نہیں، اللہ کیسے نہیں. اس میں آپ دیکھیے کہ ٹائم کا کریئٹر اللہ ہے، تو جب ٹائم ہی نہیں تھا تب بھی اللہ ہے. یہ مہینے اور سال کس نے بنایا، اور ان کی نشاندہی کس سے ہوتی؟ سورج سے. تو ایک وقت تھا کہ سورج نہیں تھا، دن اور رات نہیں تھے، مہینے اور سال نہیں تھے، اللہ تعالیٰ اس وقت بھی موجود تھا. هو الاول، وہی اول ہے، والآخر، والظاہر، والباطن. تو اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو پہچاننا ضروری ہے، اس کو جاننا ضروری ہے، اور اس پہچان اور جان کے ساتھ اگر آپ پھر ذکر کرتے ہیں تو اس کا اثر ہی کچھ اور ہوتا ہے. آیت الکرسی بہت پاورفل آیت ہے. اس کے پاور کی وجہ کیا ہے؟ اس میں اللہ تعالیٰ کے نام اور صفات بیان ہوئے. لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، نہ اس کو نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے، ہلکی نیند بھی نہیں آتی، گہری نیند آتی ہی نہیں ہے. پھر ہر چیز کا مالک ہے، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، ہر چیز اسی کی ہے، ہر چیز اسی کے کنٹرول میں ہے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ،
کوئی اس کے ہاں سفارش بھی نہیں کر سکتا، اس کی ضرورت بھی نہیں کر سکتا، مگر جس کو وہ خود اجازت دے. یعنی پورا پورا کنٹرول، اقتدار سب اسی کا ہے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، اس میں اللہ تعالیٰ کے وسیع علم کی خبر دی گئی ہے. اللہ تعالیٰ بندوں کا ماضی مستقبل ہر چیز جانتا ہے، بندے اپنے بارے میں سب کچھ